حضرت مولانا احمد علی لاہوری رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ میں اگر چلتی ریل گاڑی کی طرف دوڑ رہا ہوں اور میں نے اس کے پائدان پہ ہاتھ رکھا اور اس کا ڈنڈا پکڑا, ابھی میں چڑھ ہی رہا ہوں, ایک شخص دوڑا دوڑا میرے پاس آئے, کہا کہ حضرت مجھے قرآن سمجھا دیجئے, قرآن کیا کہتا ہے, قرآن کی تفسیر سنا دیجئے. اب 30 پاروں کا قرآن جو نبی کے زمانے میں بھی اترا تو 23 ایئر لگے, 23 سال لگے, اور یہ چند لمحوں کے اندر جب کہ گاڑی چل پڑی, یہ مجھ سے قرآن سمجھنا چاہتا ہے. فرمایا کہ میں اس دوسرے پائدان پہ قدم رکھنے سے پہلے پورے قرآن کی تفسیر بتا دوں. فرمایا کہ میں اس کو کہوں گا قرآن بس ایک ہی بات کہتا ہے, اللہ کو راضی کر لو عبادت کر کے, رسول کو راضی کر لو اطاعت کر کے, اور مخلوق کو راضی کر کو خدمت کر کے. بس یہ ہے پورا قرآن. اگر قرآن اٹھا کے دیکھ لیں, اس کی گہرائیوں کے اندر چلے جائیں, ان تین کے علاوہ چوتھا کوئی نتیجہ نہیں نکلے گا. کہ قرآن یہ کہتا اللہ کو راضی کرو عبادت کر کے, رسول کو راضی کرو اطاعت کر کے, اور مخلوق کو راضی کر لو خدمت کر کے. یہ خلاصہ.